बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, दो इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी है। इंतहाई अहम वीडियोस हैं और यूं कह लें कि इंतहाई अहम ख़बरें हैं जो इस वीडियो के अंदर मौजूद हैं, जो आपके साथ शेयर करनी है। जिनमें सबसे बड़ी और अहम डेवलपमेंट जो है वो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के हवाले से है। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को एक बहुत अहम दौरे की दावत हुई है अमेरिका की तरफ से। अब ये दौरा जो है वो किस लिए करवाया जा रहा है, किस लिए दावत आई है, किसकी जानिब से दावत आई है और क्या प्रेसिडेंट ट्रंप ने डायरेक्ट जो है वो दावत दी है, अगर ऐसा हुआ है तो क्यों पॉसिबल हो सका है, कैसे पॉसिबल हो सका है, और इस दौरे के पाकिस्तान पर ख़ास तौर पर आर्मी चीफ आसिम मुनीर की जो आइंदा आने वाली जितनी भी उनकी सर्विस है उस दुरानिये में उनके ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा, ये एक अहम खबर है। इसके अलावा इमरान खान से अडयाला जेल में एक अहम मुलाकात हुई है, उसकी सारी कहानी और उसका अहवाल आपके साथ शेयर करना है। आज से तकरीबन 2 से 3 दिन पहले मैंने आपको अपने इसी चैनल पर एक ख़बर दी थी और वो ये कि अडयाला जेल में 2 अहम शख्सियात की आमद हुई है और खान साहब की उनसे मुलाकात हुई है फॉर द सेक ऑफ अप्रूवल ऑफ बजट 2025 बजट को अप्रूव करवाने के लिए उनके साथ मुलाकात हुई है। इसी हवाले से खबर आई है। ये वो 2 मुलाकातें अलग थी, ये मुलाकात अलग है जिसकी सारी कहानी सामने आई है। हुई ये भी बजट के हवाले से है, लेकिन ये किसके साथ मुलाकात हुई और क्या सारी बातचीत हुई, कौन सी चीज़ें डिस्कस हुई, ये तमाम चीज़ें जो है वो आज आपके साथ हमने डिस्कस करनी है। इन तमाम चीज़ों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा, आपको तफसीलात बताएंगे। सबसे पहले आपको बताते हैं आर्मी चीफ के जो आर्मी चीफ का दौरा है अमेरिका का, उसके हवाले से। एक आर्मी रिटायर्ड फौजी हैं यूएसए में, उन्होंने अपने मतलब जितनी उन्होंने सर्विसेज दी हैं यूएसए आर्मी को, और यूएसए आर्मी ने जितनी माजी के अंदर कामयाबियां समेटी हैं पूरी दुनिया में, उसको याद करने के लिए एक तकरीब मुनक्किद की है। उस तकरीब के हवाले से जो है वो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को जो है दावतनामा आया है और वो वहां जा रहे हैं। ये तो एक खबर है। अब दूसरी खबर जो सामने आ रही है वो ये है कि आर्मी चीफ को जो दावतनामा आया है वो डायरेक्ट सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से आया है उनकी परेड में शिरकत के लिए। तो इस चीज़ में किसी किस्म की जो है वो सच्चाई मालूम नहीं होती है, क्योंकि किसी भी सरकारी सतह पर और नेशनल लेवल के मीडिया पर या इंटरनेशनल मीडिया पर अगर आप इसको सर्च करें, रिसर्च करें थोड़ी सी, तो ये खबर जो है इसकी तस्दीक नहीं होती है। लेकिन जो आर्मी चीफ को एक एक्स आर्मी ऑफिसर यूएस के जो एक्स आर्मी ऑफिसर ने दावत दी है, वो चीज़ जो है वो कंफर्म हो रही है कि उन्होंने अपनी जो आर्मी की सर्विसेज थी और जो यूएसए आर्मी थी उसने जितनी कामयाबियां समेटी थी उनको सेलिब्रेट करने के लिए जो है वो एक तकरीब रख रहे हैं जिसमें आर्मी चीफ को भी दावत दी गई है। तो आर्मी चीफ जो है वो अमेरिका के दौरे पर जाएंगे और वहाँ पर बहुत सी अहम शख्सियात के साथ भी उनकी मुलाकात जो है वो मुतवक्के है। जाहिर सी बात है कि अगर ये तकरीब हो या परेड हो प्रेसिडेंट ट्रंप की, दोनों लिहाज से ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पर जो यूएसए के यूँ कह लेंगे यूएसए इस्टेब्लिशमेंट है उनके बड़े नुमाइंदे जो हैं मौजूद होंगे। इसके अलावा जो यूएस गवर्नमेंट है उसके बहुत से ताकतवर अफराद जो हैं वहाँ पर मौजूद होंगे। तो एक म्यूचुअल रिलेशन बिल्डिंग में जो है बहुत अहम किरदार अदा होगा इस दावतनामे का। दूसरे नंबर पे ये आर्मी चीफ को दावतनामा भेजा क्यों गया है, इसकी बहुत बड़ी रीज़न जो है, अहम रीज़न जो है वो हालिया पाक भारत कशीदगी में भारत को शिकस्त देना है। ये तो बात हम आपसे 12 दफ़ा कर चुके हैं, आपको खबर भी दे चुके हैं कि भारत को हराने के बाद जो भी जंग में भारत का नुकसान हुआ है, वो नुकसान के बाद आर्मी चीफ आलमी सतह पर एक मजबूत शख्सियत और एक अहमियत याफ्ता आर्मी चीफ जो है वो बनकर उभरे हैं, और उनकी शख्सियत जो है वो उनको पूरी दुनिया जो है वो सराह रही है। और इसी वजह से जो है वो अब पूरी दुनिया में, ये नहीं कि सिर्फ एक मखसूस खित्ते में यूरोप है या मिडल ईस्ट है या अमेरिका है,
پوری دنیا میں جو ہے وہ آرمی چیف عاصم منیر کو قدر کی نگاہ سے اور عزت کی نگاہ سے جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے. تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے اس حوالے سے بھی کہ ظاہری سی بات ہے وہ پاکستان کے آرمی چیف ہیں اور ایز آرمی چیف سرو کر رہے ہیں, تو یقینی طور پر پاکستان کا نام بھی اس میں جو ہے وہ بلند ہوگا, تو اس چیز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اب آ جاتے ہیں اڈیالہ جیل میں ہوئی ملاقات کی کہانی. مزمل اسلم جو ہیں وہ ماہر معاشیات ہیں, پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے. پی ٹی آئی کے دور حکومت میں جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس وقت بھی یہ خان صاحب کے بہت قریبی ساتھی سمجھے جاتے تھے, اور اس کے بعد بھی پی ٹی آئی کے پی کے ہو یا پی ٹی آئی کے اندرونی کوئی ان کا کوئی فائنینشیل ایشو ہو, اس کو سالو کرنے میں, سارٹ آؤٹ کرنے میں جو ہے وہ مزمل اسلم کا بڑا ہاتھ ہمیں نظر آتا ہے. اب مزمل اسلم صاحب جو ہیں وہ 92 کے ایک پروگرام میں موجود تھے, وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ یہ بات بتائی, اور بات کچھ اس طرح سے ہے. انہوں نے کہا کہ خان صاحب سے میری ملاقات طے تھی جس دن بجٹ جو ہے وہ پیش ہونا تھا, اور بجٹ پیش ہونے والے دن میری خان صاحب سے ملاقات طے تھی, لیکن ظاہر سی بات ہے ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر میری ملاقات نہیں کروائی گئی. لیکن اسی رات جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کی خان صاحب سے جو ہے وہ ملاقات کروا دی گئی, اور اس ملاقات میں خان صاحب کو علی امین گنڈا پور نے جو آئندہ کے پی کے کا آنے والا یہ بجٹ ہے اس حوالے سے بریف کیا اور کچھ نکات جو ہیں وہ اپنے بتائے, جس پہ خان صاحب نے جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کو یہ ہدایت کی کہ مزمل اسلم کے ساتھ مل کے بجٹ تیار کیا جائے, اور بجٹ ایسا بجٹ ہونا چاہیے جس میں واقعی ہی غریب عوام کو جو ہے وہ ریلیف دیا جانا چاہیے. لیکن اس کے بعد جو ہے وہ پھر آج ایک اور پریس کانفرنس ہوئی ہے, علیمہ خان اور علی امین گنڈا پور نے پریس کانفرنس کی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر. اس میں جو ہے علیمہ خان نے یہ بات پہنچائی ہے, خان صاحب کا یہ پیغام باہر پہنچایا ہے کہ بجٹ جو ہے وہ علی امین گنڈا پور تیار کریں گے اور خان صاحب کی مشاورت کے ساتھ تیار کریں گے. خان صاحب کی مشاورت سے یہ بجٹ تیار ہو کے بغیر کسی امینڈمنٹ کے, بغیر کسی تبدیلی کے جو ہے وہ اسمبلی میں پیش کر دیا جائے گا. یعنی کہ مزمل اسلم کا نام جو ہے وہ اس میں سے جو ہے وہ نکال دیا گیا ہے مشاورت کی لسٹ سے. اب یہ بجٹ جو ہے وہ صرف اور صرف دو لوگوں کے درمیان ہوگا, صرف عمران خان صاحب ہوں گے اور علی امین گنڈا پور ہوں گے. ان دو لوگوں کے درمیان جو ہے وہ یہ بجٹ ڈسکس ہوگا. اس میں جو بھی چیزیں رکھنی ہیں, جو بھی نکات شامل کرنے ہیں, کس طبقے کو ریلیف دینا ہے, سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں سے کٹوتی کرنی ہے نہیں کرنی ہے, سرکاری ملازمین کے کون سے اخراجات جو ہیں وہ کم کرنے ہیں, اس تمام حوالے سے جو ہے وہ بات چیت صرف اور صرف خان صاحب کی علی امین گنڈا پور کے ساتھ ہوگی اور وہ چیزیں ڈسکس کریں گے. تو مزمل اسلم نے جب یہ بات کی 92 کے پروگرام میں, تو اس وقت شاید وہ یہ تاثر دینا چاہ رہے تھے کہ میری ملاقات جو ہے وہ خان صاحب سے نہیں کروائی گئی اور مجھے ملاقات سے باہر کر دیا گیا. شاید اس کی ریزن یہ تھی کہ علی امین گنڈا پور کو فوری طور پر جو ہے وہ ان کی ملاقات کروائی گئی, اور وہ یہ تاثر دینا چاہ رہے تھے کہ یہ ملاقات جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نے کروائی ہے. اس کے علاوہ ان کی باتوں سے ایک اور جو ہے وہ ہمیں یوں کہنے کے تاثر ملا کہ شاید یہ کہ کے پی کے حکومت کو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ چلا رہی ہے. حالانکہ مزمل اسلم صاحب جو ہیں وہ ان کو خان صاحب نے ذمہ داری سونپی تھی کہ آپ نے بجٹ کے حوالے سے جو ہے وہ چیزیں ڈیسائیڈ کرنی ہے, طے کرنی ہے, لیکن انہوں نے کوئی چیز طے نہیں کی اور یہ اپنے معاملات جو ہیں وہ دوسری طاقتوں کے ساتھ سیٹل ڈاؤن کرنے میں مصروف ہو گئے. تو پی ٹی آئی کے اندر کل ملا کے جو ہے وہ بات یہی ہے جو ہر دفعہ ہم لوگ کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر ایک مربوط نظام کی کمی ہے, ایک ایسے نظام کی کہ جس میں کوئی شخص جو ہے وہ کسی کو اکاؤنٹیبل, کسی کے آگے جو ہے وہ اکاؤنٹیبل نہیں ہے. اب ایک چیز ہے کہ آپ کو ایک ایسا شخص لازمی رکھنا پڑے گا جس کو تمام افراد اور پی ٹی آئی کے لیے جتنے کام کرنے والے لوگ ہیں وہ جواب دہ ہوں. جب تک وہ لوگ جواب دہ نہیں ہوں گے تب تک کام آگے نہیں چل سکے گا اور لوگ جو ہیں وہ دوبارہ سے متحرک نہیں ہو سکیں گے, ان کا پی ٹی آئی کے اوپر اعتماد جو ہے وہ بحال نہیں ہو سکے گا. اور یہ صرف اور صرف تب ہی ممکن ہے جب خان صاحب باہر آئیں گے, ان کی رہائی ہوگی اور وہ آ کے دوبارہ پی ٹی آئی کی کمان سنبھالیں گے اور پی ٹی آئی کو اپنے طریقے سے آپریٹ کرنا شروع کریں گے. یہ صرف اور صرف اسی ٹائم پاسبل ہے, ابھی اس کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے. جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا, اور ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.